नेपाल के बाद अब पाकिस्तान ने भी अपना नया नक्शा जारी कर दिया है। नेपाल ने लीपू लेक और काला पानी समेत कई ऐसे इलाकों को अपने इस नए मैप में डाला था जिस पे इंडिया क्लेम करता रहता है कि वो उसके इलाके हैं। और नेपाल ने ये अपना नया नक्शा अब अक़वाम मुत्तहिदा में भी यानी यूनाइटेड नेशंस में भी भिजवा दिया है। इसी तरीके से अब पाकिस्तान ने भी आज अपना नया नक्शा जारी किया हुआ है। आप में से बहुत से लोग ये ही समझ रहे होंगे कि पहले की तरह अब भी इसमें कश्मीर पाकिस्तान ने पूरा का पूरा अपना इलाका जाहिर किया होगा और इंडिया इस पे खफा होगा, लेकिन बात इस बार उससे कुछ आगे है और शायद ये भी नई डेवलपमेंट्स आपको जानकर हैरत होगी। कश्मीर के अलावा जो मज़ीद दो हैरानकुन बातें इस नए नक्शे में सामने आई हैं वो शायद आपने पहले ना देखी हो। मोदी साहब का जो होम टाउन है इंडिया की रियासत गुजरात, मोदी साहब गुजरात से हैं। गुजरात का जो 7वां बड़ा शहर है जिसे जूनागढ़ कहते हैं और जूनागढ़ का मतलब है कि पुराना किला, ये शहर भी पाकिस्तान ने अपना इस पे क्लेम डाल दिया है कि ये हमारा इलाका है और ये पहली बार ऑफिशियली पाकिस्तान ने एस्टेब्लिश किया है कि ये हमारा इलाका है। और इस पाकिस्तान के नए मैप में पहली बार इस शहर को डाला गया है यानी इंक्लूड कर दिया गया है और सरकारी सतह पर ये ऐलान किया गया है कि जूनागढ़ दरअसल पाकिस्तान की मकबूजा यानी ऑक्यूपाइड टेरिटरी है जिस पे इंडिया ने कब्जा किया हुआ है कश्मीर की तरह। ये तो सबसे पहले हैरानकुन बात है जो इस नए नक्शे में सामने आई है। इसके अलावा भी एक ऐसी बात है जो कि बहुत ही पुरस्कार है जो कि पाकिस्तान ने इस नए नक्शे में जाहिर की हुई है और वो ये कि एक जगह से इस नक्शे में बाउंड्रीज नहीं है माजी की तरह, यानी ये मैसेज दिया गया है कि पाकिस्तान के इन इलाकों के अलावा जूनागढ़ और कश्मीर के अलावा और भी बहुत से इलाके हैं जो कि इंडिया में शामिल हैं और मुस्तकबिल करीब में पाकिस्तान वो इलाके वापस लेने का अज़म रखता है। अगर आप ये मैप देखें तो इसमें आप देखें बाउंड्रीज नहीं है और जब किसी चीज़ में बाउंड्रीज नहीं होती तो इसका मतलब है कि वो इनकम्प्लीट है और अभी इसमें मज़ीद इलाके शामिल होने हैं। ये एक बहुत ही बोल्ड और ब्रेव किस्म का मैसेज है जो कि पाकिस्तान की तरफ से किया है। आप में से कुछ लोग यकीनन यही सोच रहे होंगे कि आखिर गुजरात के शहर जूनागढ़ और पाकिस्तान के बीच में क्या लिंक है। तो हम आपको इस शहर की थोड़ी सी तारीख बता देते हैं ताकि आपको समझ जाए कि ये इशू सारा है क्या जूनागढ़ और पाकिस्तान का। इस शहर जूनागढ़ की तारीख वैसे तो हज़ारों साल पे मुहित है और अभी मौजूदा दौर में ये इंडिया की रियासत गुजरात में आता है। इससे पहले गुजरात भी मुंबई यानी महाराष्ट्र का हिस्सा था। उसके बाद महाराष्ट्र के दो हिस्से कर दिए गए, एक हिस्सा महाराष्ट्र रहा और दूसरे को गुजरात का नाम दिया गया और ये जूनागढ़ भी इसी गुजरात स्टेट के अंदर आ गया। तारीखी तौर पर ये शहर गुजरात स्टेट का हिस्सा नहीं रहा है। ये इंडिया के कायम होने के कुछ ही साल बाद की स्टोरी है कि इस शहर को गुजरात की रियासत में शामिल कर दिया गया था। ये भी याद रहे कि गुजरात में ही बहुत से ऐसे भी इलाके हैं जिसके बारे में पाकिस्तान आने वाले दिनों में ये क्लेम कर सकता है कि ये उनके इलाके हैं, क्योंकि पाकिस्तान का जो सूबा सिंध है उसके बहुत से इलाके 1947 में इंडिया में चले गए थे और उन इलाकों में आज भी सिंधी ज़बान बोली जाती है जो कि पाकिस्तान का दूसरा बड़ा सूबा है और बहुत ही इम्पोर्टेंट सूबा है और उसमें आज भी सिंधी अजरक और सिंधी जो कल्चर है वो राइज है उन सारे इलाकों में। गुजरात के अलावा राजस्थान जो इंडिया का स्टेट है वहाँ के भी बहुत से इलाके ऐसे हैं जो कि किसी ज़माने में सिंध का इलाका हुआ करते थे लेकिन 1947 के बाद वो भी इंडिया के अंदर चले गए हैं। तो इस मैप का इनकम्प्लीट होना इस चीज़ की तरफ निशानदेही करता है कि बहुत से ऐसे इलाके हैं हैदराबाद समेत और इन गुजरात और राजस्थान के इलाकों समेत जिनको पाकिस्तान आने वाले दिनों में क्लेम कर सकता है। लेकिन फिलवक्त पाकिस्तान की सारी तवज्जो इन इलाकों पे है जो कि इस्टेब्लिश हो चुका है कि वो उसी के इलाके हैं और उसकी एक हिस्ट्री है, बैकग्राउंड। बहुत से ऐसे इलाके हैं जिनकी शायद हिस्ट्री ना हो यानी 1947 के बाद, लेकिन ये जो इलाके हैं जूनागढ़ के और कश्मीर के इनकी बाकायदा एक हिस्ट्री है जिससे इसका लिंक पाकिस्तान के साथ साबित होता है। जूनागढ़ की जहाँ तक बात है तो जब 1947 में इंडिया और पाकिस्तान अलग हुए, बरतानवी राज से उन्होंने आज़ादी हासिल की, तो जूनागढ़ तब एक अलहदा रियासत थी और उसके हुक्मरान का नाम था मोहम्मद मोहब्बत खान जी। ये 1947 की जो डिवीज़न हुई तो जूनागढ़ को ये ऑप्शन दिया गया था कि वो या तो पाकिस्तान में शामिल हो या इंडिया में शामिल हो या अलहदा हैसियत अपनी बरकरार रखें।
لیکن کہانی میں ٹویسٹ تب آتا ہے جب متنازع برطانوی گورنر جنرل ماؤنٹ بیٹن، جس کے لیے پاکستان یہ الزام لگاتا رہتا ہے کہ وہ بہت ہی زیادہ پرو انڈیا تھے اور ان کی نہرو کے ساتھ بڑی گہری وابستگی تھی، انہوں نے ان ساری ریاستوں کے اوپر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا کہ وہ انڈیا کی طرف چلی جائے، اور یہ جو آپشن ہے کہ وہ پاکستان کی طرف جائیں یا انڈیا کی طرف جائیں، یہ آپشن انہوں نے صرف ان کو دیا جن کا بارڈر پاکستان کے ساتھ لگ رہا تھا۔ لیکن جوناگڑھ وہ ریاست ہے جس کا بارڈر پاکستان کے ساتھ زمینی طور پر نہیں لگتا ہے، لہذا ماؤنٹ بیٹن صاحب نے جوناگڑھ کی ریاست کا جو والی تھے، جو نواب تھے، ان کے اوپر یہ پریشر ڈالنا شروع کر دیا کہ آپ انڈیا میں شامل ہو جائیں۔ اس پہ جوناگڑھ کے جو نواب تھے انہوں نے کہا کہ بے شک زمینی راستہ ہمارا نہ لگتا ہو پاکستان کے ساتھ، لیکن سمندر کا راستہ تو لگتا ہے، یعنی سمندروں کے ذریعے ہم ٹریولنگ کر سکتے ہیں پاکستان سے جوناگڑھ۔ 15 ستمبر 1947 کو جو جوناگڑھ کے نواب تھے محمد خان جی، انہوں نے پاکستان کے ساتھ رہنے کا فیصلہ کر لیا، حالانکہ جوناگڑھ کا جو بارڈر ہے وہ پاکستان کے ساتھ نہیں ملتا تھا، لیکن انڈیا نے اس بات کو یہ کہہ کر ریجیکٹ کر دیا کہ جوناگڑھ جو پاکستان کا اگر حصہ بنا تو ایک تو گجرات میں دنگے فساد ہوں گے، اور دوسرا یہ کہ یہ 96% ہندو ریاست ہے، تو اس ہندو ریاست کو پاکستان کا حصہ کیسے بنا سکتے ہیں؟ حالانکہ یہی فارمولہ کشمیر پہ بھی اپلائی ہو رہا تھا جس کا 85% عوام مسلم تھا، لیکن انڈیا نے وہاں پر اس رول کو نظر انداز کر دیا اور یہاں پر یہ رول اپنا لیا کہ 96% چونکہ ہندو ہیں لہذا یہ ریاست انڈیا کا حصہ ہونی چاہیے، لیکن یہی رول کشمیر پہ اپلائی کرنے سے وہ بعد رہے۔ اگر یہی رول کشمیر پہ اپلائی کیا جائے تو کشمیر پاکستان کی ریاست بنتا ہے۔ اس کے بعد جب انڈیا کی فوجیں جوناگڑھ کی طرف آتی ہیں تو جوناگڑھ کے جو نواب تھے وہ پاکستان آ جاتا ہے اور وہ آخر تک پاکستان میں ہی رہتے ہیں، اور پھر جوناگڑھ پر انڈیا کا قبضہ ہو جاتا ہے۔ پاکستان کے اس نئے میپ کو کشمیری رہنماؤں سمیت پاکستان کی حکومت اور پاکستان کی اپوزیشن دونوں نے ہی اپروو کیا ہوا ہے، جبکہ انڈیا نے اس نئے میپ کو ریجیکٹ کر دیا ہے۔ یہ بھی یاد رہے کہ خود انڈیا نے 2019 میں اپنا نیا میپ جاری کیا تھا جس میں انہوں نے پاکستان کی گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے جو علاقے ہیں اس کو انڈیا کا حصہ ظاہر کیا تھا، اور اسی میپ میں نیپال کے بھی بہت سے علاقے، کالا پانی اور لیپو لیک وغیرہ جیسے جو علاقے تھے اس کو انڈیا نے اپنا حصہ مانا تھا، اور اس پہ نیپال نے شدید احتجاج کیا تھا، اور اگلے ہی سال یعنی اس سال 2020 میں نیپال نے بھی اپنا نیا نقشہ جاری کیا تھا، اور اب پاکستان نے بھی یہ نیا نقشہ جاری کر دیا اپنا، جس میں اس نے انڈیا کے کچھ علاقے جو موجودہ وقت میں انڈیا کے قبضے میں ہیں ان کو اپنا علاقہ انہوں نے دائر کر دیا۔ اب ذرا اس پہ بات کرتے ہیں کہ آخر کیوں ان ممالک نے نئے نقشے جاری کرنا شروع کر دیے ہیں؟ پہلے انڈیا نے کیا، پھر نیپال نے کیا اس کے ریسپانس میں، پھر پاکستان کر رہا ہے، ابھی آخر کیوں ہو رہا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے ان ممالک پر برطانیہ کا قبضہ تھا اور برطانیہ یہ لکیریں کھینچ کے گیا ہے، لیکن اس وقت حالات بالکل بدل چکے ہیں، نہ برطانیہ کا وہ اثر و رسوخ ہے دنیا پر اور نہ ہی دنیا 1947 جیسی ہے۔ اب ایک نئی پاور ایمرج ہو رہی ہے جس کا نام ہے چائنا، اور نہ چائنا برطانیہ کی ان لائنوں کو مانتا ہے، نہ پاکستان مانتا ہے اور نہ ہی نیپال مانتا ہے۔ اس وجہ سے یہ تینوں ممالک اب اپنے اپنے کھوئے ہوئے علاقے واپس کلیم کرنے کی دوڑ میں شامل ہو چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آنے والے دنوں میں مزید آپ کو بارڈر ڈسپیوٹس نظر آئیں گے ان تینوں ممالک کے بیچ میں، خصوصاً انڈیا کے ساتھ، کیونکہ انڈیا جو تھا وہ مین تھا برطانوی راج کا ایک گڑھ تھا، اور برطانیہ کا سارا سیٹ اپ جو ایشیا کا تھا وہ یہیں سے چلتا تھا۔ یہیں پہ بیٹھ کے، انڈیا میں بیٹھ کے ہی انہوں نے یہ سارے نقشے، ساری لائنیں کھینچی ہوئی ہیں۔ آپ کو یہ جان کر بھی حیرت ہوگی کہ چائنا اور انڈیا کے بیچ بھی کوئی فارمل لائن آف کنٹرول نہیں ہے، یعنی دونوں کے بیچ جو بارڈر ہے انڈیسائیڈڈ ہے، نہ انڈیا اس بارڈر کو مانتا ہے نہ چائنا مانتا ہے۔ یہ پورا کا پورا انڈیا اور چائنا کا جو بارڈر ہے یہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، یعنی یہ دنیا کے کسی بھی معاہدے میں نہیں آتے، حتیٰ کہ کوئی وربل ایگریمنٹ بھی نہیں ہوا ان کا، نہ وربل ایگریمنٹ ہے نہ ریٹن ایگریمنٹ ہے۔ ایسے میں اگر انڈیا چائنا کے یا چائنا انڈیا کے کسی علاقے پہ کنٹرول کرتا ہے تو اس کا کوئی ریٹن ریکارڈ ہے ہی نہیں جس سے یہ ثابت کر دیا جائے کہ یہ انڈیا کے علاقے تھے۔ مثال کے طور پر لداخ میں چائنا نے اتنے سارے کلومیٹر اندر آ گئے وہ، لیکن انڈیا کے پاس کوئی ڈاکیومنٹ نہیں ہے جس کو وہ عالمی سطح پر ثابت کر سکے جس سے کہ یہ انڈیا کے علاقے میں چائنا گھس کے آ گیا ہے۔ یہی کچھ حال نیپال کا بھی ہے۔ نیپال کے جو یہ علاقے ہیں لیپو لیک اور کالا پانی والے، یہ کسی باؤنڈری میں نہیں آتے، بلکہ نیپال
کئی دہائیوں سے انڈیا کو یہ کہتا رہا ہے کہ ہمارے ساتھ مل کر ایک آفیشیل آپ بارڈر بنا لیں، لیکن انڈیا نے ان کی بات ابھی تک نہیں مانی تھی۔ لیکن چائنا کی سپورٹ کے ساتھ اس وقت نیپال بہتر بارگیننگ پوزیشن میں ہے بنسبت انڈیا کے، تو آنے والے دنوں میں یہ جو بارڈر ڈسپیوٹس ہیں یہ مزید شدید ہونے کا خطرہ ہے۔